أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیف و عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیف و عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 20 محرم الحرام 20 آف محرم کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلال اسم اعظم کے صدقے میں مومنین کی ہر ناممکن ترین حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا، ہر بگڑی کو بنا دے گا، رافت بلا مصیبت پریشانیوں اور ناگہانیوں کو ان کی زندگیوں سے دور کر دے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ 20 محرم الحرام کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے اپنے اپنے ہر بند دروازے کو کھلوانے کے لیے، رزق و روزی میں بے پناہ برکت کے لیے، ناممکن اور بگڑے ہوئے کاموں کو ممکن بنانے کے لیے باوضو ہونا، باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 ٹائم 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ یا ذل جلال والاکرام۔ و خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کا اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا، مشکلات کے خاتمے اور رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع عریض خزانوں سے مومنین کی خالی جھولیوں کو بھر کے انہیں بامراد کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فراجہم اجمعین۔